زبور 65 اے خدا سیون میں تعریف تیری منتظر ہے اور تیرے لیے منت پوری کی جائے گی اے دعا کے سننے والے سب بشر تیرے پاس آئیں گے بادمال مجھ پر غالب آ جاتے ہیں پر ہماری خطاؤں کا کفارہ تو ہی دے گا مبارک ہے وہ آدمی جسے تو برگزیدہ کرتا اور اپنے پاس آنے دیتا ہے تاکہ وہ تیری بارگاہوں میں رہے ہم تیرے گھر کی خوبی سے یعنی تیری مقدس ہیکل سے آسودہ ہوں گے اے ہمارے نجات دینے والے خدا تو جو زمین کے سب کناروں کا اور سمندر پر دور دور رہنے والوں کا تکیہ ہے خوفناک باتوں کے ذریعہ سے تو ہمیں صداقت سے جواب دے گا تو قدرت سے کمر بستہ ہو کر اپنی قوت سے پہاڑوں کو استحکام بخشتا ہے تو سمندر کے اور اس کی موجوں کے شور کو اور امتوں کے ہنگامہ کو موقوف کر دیتا ہے زمین کی انتہا کے رہنے والے تیرے معجزوں سے ڈرتے ہیں تو مطلل صبح کو اور شام کو شادمانی بخشتا ہے تو زمین پر توجہ کر کے اسے سیراب کرتا ہے تو اسے خوب مالا مال کر دیتا ہے خدا کا دریا پانی سے بھرا ہے جب تو زمین کو یوں تیار کر لیتا ہے تو ان کے لیے اناج مہیا کرتا ہے تو اس کی ریگھاریوں کو خوب سیراب کرتا اور اس کے مینڈوں کو بٹھا دیتا ہے تو اسے بارش سے نرم کرتا ہے اور اس کی پیداوار میں برکت دیتا ہے تو سال کو اپنے لطف کا تاج پہناتا ہے اور تیری راہوں سے روغن ٹپکتا ہے وہ بیابان کی چراگاہوں پر ٹپکتا ہے اور پہاڑیاں خوشی سے کمر بستا ہیں چراگاہوں میں جھنڈ کے جھنڈ پھیلے ہوئے ہیں وادیاں اناج سے ڈھکی ہوئی ہیں وہ خوشی کے مارے للکارتی اور گاتی ہیں